بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الحمد لله 21 في رمضان رحمت والے عشرے میں بارگاہ رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں نماز ظہر ادا کرنے کا موقع نصیب ہوا. میں انشاءاللہ آپ کو روزے رسول کی زیارت کرا رہا ہوں، آپ سرکار کی بارگاہ کی زیارت کریں، درود شریف پڑھتے چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. بالکل سامنے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم روزے مبارک دیدار کرتے چلے، درود شریف پڑھتے چلے. بالکل اس کی بعد میں حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روزہ مبارک ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کی بارگاہ کشفنا میں میرے ماں باپ کی طرف سے، میرے پیر و مرشد کی طرف سے، میرے استادوں کی طرف سے، بھائی بہنوں کی طرف سے، دوست احبابوں کی طرف سے، آپ کے سارے غلاموں کی طرف سے، جن جن لوگوں نے کہا تمام کی طرف سے، آپ کی بارگاہ میں موت بنا دی جانا سلام پیش کرتے ہیں. یا رسول اللہ سب کی سلام قبول فرما رہے، میرے آقا سب پہ نظر کرم ہو جائے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمد ہو رسول. سرکار سب کو آپ کے دربار کے حاضر نصیب فرمائے، سب کی سلامی قبول فرما لے میرے آقا.